بأي آلاء ربكما تكذبان. عزاداران مظلوم کربلا، ابھی آپ نے بیمار کربلا کا بستر اٹھایا، اس کی زیارت کی. عزاداروں، کربلا میں قیامت واقع ہو گئی، زہرا کا بھرا گھر تباہ ہو گیا، علی اکبر کے کلیجے پر مرچی لگ چکی، عباس کے شانے گرم ہو گئے، حسین کے سر و تن میں جدائی ہو چکی. عزاداروں، شان غریبہ آئی، خیمہ میں آگ لگا دی گئی، سکینہ کے دامن میں آگ لگا دی گئی. قیامت کی صبح 11 محرم کی صبح نمودار ہوئی، اہل حرم پر قیامت کے پہاڑ توڑ دیے گئے. عزاداروں، عمر سعد نے اہل حرم کو حکم دیا کہ اس راستے سے چلو جس راستے پر ان کے والی و وارث کی لاشیں پڑے ہیں. عزاداران مظلوم کربلا، جیسے ہی عمر سعد کا یہ جملہ بولا سجاد نے سنا، مولا سجاد کا چہرہ متغیر ہونے لگا، مولا سجاد کا چہرہ متغیر ہونے لگا. جناب زینب آگے بڑی کہتی ہے، بیٹا سجاد اپنے آپ کو سنبھال، اب مردوں میں کوئی باقی نہیں رہا، نوحہ بیچ کر اس نے انشاءاللہ مساب ہو گئی. مقتل میں لٹا قافلہ، جب شاہ کا پہنچا بولا عمر سعد یہی روڈ گلبا، آئے بے سر جو پری لاش کو سجاد نے دیکھا، اور
سال کا بالکل نیا نوحہ پیش کرنے جا رہا ہوں. وہ کون سے مقام تھے جہاں پر غازی عباس کو سب سے زیادہ اذیت ہوئی ہے؟ ارے کبھی جناب زینب کے سر سے چادر چھینی گئی, غازی عباس کا لاشا فرات پر تڑپنے لگا. کبھی جناب سکینہ کو تماچے مارے گئے, غازی کا لاشا فرات پر تڑپنے لگا. امام حسین کے سر تن میں جدائی ہوئی, فرات کا پانی نیزہ اچھلا, غازی عباس کا لاشا تڑائی پر تڑپنے لگا. نوحہ پیش کرا اسے, ان شاء اللہ مصاب ہو گئے. Let's go.
कुछ ला।